آپریشن جاری ہوا ہے اس میں جتنے بھی ہمارے صوبائی اسمبلی نے 130-140 سے زیادہ ٹیکسز جن میں درختیں مویشی یا جائیداد زمینیں میت شادی مطلب جو ہر قسم کے اس میں 147 سے زیادہ ٹیکسز تھے ان تمام کو واپس لے لیا انہوں نے ختم کیا ہے. صرف ابھی ایک وتھ ہولڈنگ اور جو ہمارے ملازمین کے اوپر تنخواہوں کے مد میں وہ ہے اس کے لیے کمیٹی بنایا ہے انشاءاللہ وہ 2012 کے اڈاپشن اس کو اس میں ترمیم کریں گے اور جتنے بھی باہر سے کمپنیاں یا پاکستان سے جو دوسرے صوبوں سے جو کمپنیاں آئیں گے وہ ٹیکس دیں گے. جی بھی اس کے جو مسائل یہاں کے جو شہریت ہیں جن کے پاس جو مسائل ہیں وہ ہر قسم کے ٹیکس فری ہوں گے. دوبارہ کب شروع کی جا سکتی ہے؟ دوبارہ جب تک پرنس کریم آغا خان صاحب واپس نہیں جاتے ہیں یہ مؤخر سمجھے, اور اس کے بعد کمیٹی کا اجلاس ہم گلگت میں اکبر تابان صاحب بلائیں گے, وہاں پر اس کے بارے میں ڈیٹیل وہ ہوں گے قانونی مشاہدوں. سر کمیٹی پر کتنا اعتماد ہے آپ کو جو کمیٹی ابھی بنائی گئی ہے ٹیکس آپریشن 1/2012 کے خاتمے کے لیے؟ وزیر اعلیٰ صاحب نے اکبر تابان کو تمام اختیارات دیے ہیں, ان کو کہا آپ اپنے علاقے کے عوام کے مفاد میں جو بھی فیصلہ کر سکتے ہیں. ہمارا جو وہ بھی اسمبلی کا ایک کونسل کے رکن کے حیثیت سے وہ بھی اس میں شامل ہے, ان کا ووٹ ہمارے حق میں ہوں گے اور وہ لوکل لوگوں پہ جتنے بھی جی بی کے لوگ ہیں ان پہ جو ٹیکسز لاگو کرنے والا ہو چکا ہے جو کونسل کے ذریعے اس کو ختم کرنے کے لیے 1 یا 1.5 مہینہ لگ سکتا ہے. بہت شکریہ. یہ 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے اڈاپٹیشن 2012 جو کہ ٹیکس آرڈیننس 2001 لاگو کیا گیا 2012 میں گلگت بلتستان میں. ہم اس کی منسوخی چاہتے ہیں, اس منسوخی کے لیے صوبہ گورنمنٹ کو ایک مسئلہ جو لوکل بلدیاتی ٹیکسز سے ان کے نوٹیفیکیشن کے بنیاد پر اور قائمہ کمیٹی کے سفارشات کے اوپر اور ہمارے معزز مہمان حسینس کی آمد کے کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے ان کے دورے تک حسینس کریم آغا خان کے دورے تک ان کو ڈیڈ لائن دیا ہوا, ان کو مہلت دی ہوئی تب تک اس کمیٹی کے ذریعے سے اس اڈاپٹیشن 2012 کے خاتمے کے حوالے سے کوشش کرے نہ ہونے کی صورت میں مہمان کی رخصتی کے بعد پھر آپس میں مشورت کے بعد آگے کے علامات. سر حفیظ الرحمان جو کہتے ہیں 100 ارب کا نقصان نہیں کر سکتے ٹیکس خاتمہ کر گئے, اس حوالے سے کیا کہیں گے سر؟ نہیں, حفیظ الرحمان اپنی 100 ارب کا نقصان نہیں کرتے تو ہم عوامی 10 روپے کا بھی نقصان نہیں کرنا چاہتے. تو یہ عوامی 10-10 روپے 100 روپے بن کے حفیظ الرحمان کے لیے 100 ارب بن جاتے ہیں. وہ حفیظ الرحمان اپنے 100 ارب جو قومی بجٹ کو چوز کے وہ برداشت نہیں کر سکتے تو ہم اپنے جیبوں سے خون پسینے کی کمائی کو ہم کیسے برداشت کر سکتے ہیں؟